बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम गुस्ल के मसाइल बयान करेंगे। इसमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे माशरे में समझा जाता है कि हमें पब्लिकली डिस्कस नहीं करनी चाहिए। हम वैसे तो फिल्में इकट्ठी बैठ के देख लेते हैं या और इस तरह के मसाइल, लेकिन ये ज़रूरी दीनी मसाइल जो हैं वो हम डिस्कस करने में शर्म महसूस करते हैं। तो उम्मीद है कि इसमें अगर कोई अल्फाज किसी को मतलब हार्ड फील हो तो काइंडली उसको इग्नोर करें और ये समझें कि ये दीन है, और दीन जो है सहाबा कराम ने उम्महातुल मोमिनीन रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन से भी पूछा और उन्होंने बताया। तो शुरू करते हैं। गुस्ल के जो फ़र्ज़ होने के असबाब हैं उनको हम इसके बाद डिस्कस करेंगे। पहले हम गुस्ल के जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो डिस्कस करेंगे। गुस्ल में 3 फ़र्ज़ हैं, यानी कुल्ली करना, कुल्ली कैसे करनी है आगे डिस्कस करेंगे। नाक में पानी डालना वो भी आगे डिस्कस करेंगे डिटेल में, और तमाम ज़ाहिर बदन पर पानी बहाना, ये 3 चीज़ें ज़रूरी हैं। बाकी इसकी डिटेल जो है वो आगे हम डिस्कस कर रहे हैं। कुल्ली इस तरह से करनी चाहिए कि मुंह के हर गोशे दाएं बाएं लेफ़्ट राइट करवट से छत जो होती है मुंह की और जो ज़मीन है हर तरफ पानी जो है वो अच्छी तरह से एक दफ़ा फिर जाए, और उसको जैसे गरारे करना जिसको हम कहते हैं, उर्दू में गरगरे बोलते हैं, तो वो जब हम करते हैं तो गले में हलक तक जो है इसका पानी का पहुंचना ज़रूरी है, ज़ुबान की जड़ तक। अच्छा जी, थोड़ा सा पानी मुंह में लेकर उगल देने को कुल्ली कहते हैं। अगरचे ज़ुबान की जड़ और हलक के किनारे तक ना पहुंचे यूँ गुस्ल नहीं होगा। ठीक है। ना इस तरह नहाने के बाद नमाज जायज़ है, बल्कि फ़र्ज़ है कि दाढ़ों के पीछे, गालों की तह में और दांतों की जड़ और खिड़कियों में ज़ुबान की हर करवट में हलक के किनारे तक पानी बहे, यानी मुंह में पानी लेके अच्छी तरह से उसे मतलब झंझोड़ना मदोलना चाहिए। दांतों की जड़ों या खिड़कियों में कोई ऐसी चीज़ जो पानी बहने से रोके जमी हो तो उसका खुरचना ज़रूरी है, जैसे ये हमने गोश्त वोश्त खाया होता है। अगर छुड़ाने में ज़रर और हर्ज ना हो, जैसे छालिया के दाने, गोश्त के रेशे, और अगर छुड़ाने में ज़रर और हरज हो, जैसे बहुत पान खाने से दांतों की जड़ों में चूना जम जाता है, या औरतों के दांतों में मिस्सी की रीखें, इनके छीलने में दांतों या मसूड़ों की मुसर्रत का नुकसान का अंदेशा होता है, तो उसको छोड़ देना ठीक है। जो पक्का पक्का जम जाता है ऊपर उसकी खैर है, लेकिन जो हम जिसको जैसे गोश्त का रेशा है उस तरह की कोई चीज़ हो तो उसे निकालना ज़रूरी है। यूं ही हिलता हुआ दांत तार से या उखड़ा हुआ दांत किसी मसाले वगैरह से जमाया गया और पानी तार या मसाले के नीचे ना पहुंचे तो माफ़ है। या खाने या पान के रेज़े दांत में रह गए कि इसकी निगहदाश्त में हर्ज है। हाँ, बहुत मालूम होने के इसको जुदा करना धोना ज़रूरी है, जबकि पानी पहुंचने से माने हो, कि जब आपको मालूम हो जाए कि इस तरह से दांत में कुछ है तो वो निकाल लेना चाहिए। अच्छा, इसी तरह नाक में पानी डालना, यानी दोनों नथनों को जहाँ तक नर्म हड्डी है नाक को हिलाएं सामने से नोक पकड़ के, तो वो हिलता है। जितनी हिस्सा वो हिलता है वहाँ तक पानी का जाना जो है वो ज़रूरी है, कि पानी को सूंघ कर और ऊपर चढ़ाए। बाल बराबर ब्लाक का सुराख अगर बंद ना हो तो उसमें पानी पहुँचाना ज़रूरी है। ठीक है। फिर अगर तंग है तो हरकत देना ज़रूरी है। तो इसका ये है कि उंगली गीली करके, छोटी उंगली गीली करके दोनों नथनों में बार बार फेरे, ये भी वैसे भी बीमारियों से हिफाजत करता है। इसी तरह ज़ाहिर बदन यानी सर के बालों से लेके पाँव के तलवों तक जिस्म के हर पुर्जे, हर रोंगटे पर पानी बह जाना ये ज़रूरी है। अक्सर आवाम बल्कि बाद पढ़े लिखे ये करते हैं कि सर पर पानी डालकर बदन पर हाथ फेर लेते हैं और समझे कि गुस्ल हो गया। हालांकि बाज़ अज़ा ऐसे हैं कि जब तक उनके ख़ास तौर पर एहतियात न की जाए नहीं धुलेंगे और गुस्ल नहीं होगा, लिहाजा बिल तफसील बयान किया जाता है। अज़ाए वज़ू में जो जगहें एहतियात में हैं और जिन अज़ा का बयान करना ज़रूरी है, लिहाज रखना ज़रूरी है, उनके अलावा ख़ास गुस्ल की ज़रूरियात ये हैं। सर के बाल
गूंदे हुए हों यानी चोटी की हुई हो, गुत्त की हुई हो, तो जड़ से नोक तक पानी बहना, और गूंदे हों तो मर्द पर फर्ज है कि उनको खोलकर जड़ से नोक तक पानी बहाए, और औरत पर सिर्फ जड़ तर कर लेना ज़रूरी है, खोलना ज़रूरी नहीं। हाँ, अगर चोटी इतनी सख्त गुंदी हो कि बगैर खोले जड़ें तर नहीं होंगी तो फिर खोलना ज़रूरी है। इसी तरह कानों में बाली, जेवर वगैरह के सुराख का वही हुक्म है जो नाक में नथ के सुराख का हुक्म है वज़ू में। अगर तो ढीला ढाला है कि पानी खुद ही चला जाएगा तो फिर तो ठीक है, नहीं तो फिर उसको ज़रा हिला के उसमें भी पानी पहुँचाना ज़रूरी है। इसी तरह जो आँखों के ऊपर भवें होती हैं, परपट्टे जिनको बोलते हैं, और जो मूछें हैं और दाढ़ी के बाल हैं, कि उनके जड़ से नोक तक और उनके नीचे की खाल का धुलना भी ज़रूरी है। कान का हर पुर्जा और उसके सुराख का मुंह और कानों के पीछे के बाल हटाकर पानी बहाए। ठोड़ी और गले का जोड़ के बेमुंह उठाए नहीं धुलेगा। थोड़ी के नीचे वाला हिस्सा जो है ना, वो जो छत सी बनती है सामने वाले गले के ऊपर, तो उसको जो है मुंह उठा के उसमें पानी बहाना चाहिए। बगलें बे हाथ उठाए नहीं धुलेंगी, बगलें उठा के तो उसमें पानी नीचे से फेंकें या मतलब शावर के नीचे करें। बाजू का हर पहलू, बाजू बाज़ दफ़ा नीचे से अंदर वाली साइड से सूखा रह जाता है। पीठ का हर ज़र्रा, ठीक है। पेट की बिल्टें उठाकर धोए, यानी अगर कोई मोटा आदमी है तो उसके पेट में बाल पड़े हुए हैं तो उनको उठा के धोए। नाक की उंगली डालकर धोएं जबकि पानी बहने में शक हो। जिस्म का हर रोंगटा जोड़ से नोक तक, ठीक है, उसको मतलब धोना चाहिए। रान और पेड़ू का जोड़, जो पेट का निचला हिस्सा है उसे पेड़ू कहते हैं, छोटा पेड़ कह लें। तो जहाँ से रान शुरू होती है वहाँ भी जो है आगे पीछे से जो है धोना जो है, वहाँ जोड़ होता है तो वहाँ बाज़ दफ़ा सूखी रह जाती जगह, ख़ासतौर पे बड़े पेट वाले लोगों का। रान और पिंडली का जोड़, जब बैठकर नहा रहे हों तो पिंडली का जो घुटने से नीचे अंदर वाली साइड है वहाँ अमूमन सूखा रह जाता है। दोनों हिप्स के जुड़ने की जगह जो है वहाँ भी अगर खड़े होकर नहा रहे हों तो वो अमूमन खुश्क रह जाता है। अच्छा जी, रानों की गुलाई के अंदर की साइड जो है, पिंडलियों की करवटें यानी लेफ़्ट साइड राइट साइड, ठीक है। इसी तरह जो मर्दाना अज़ा हैं उनके मिलने की जो जगह है वो अगर आप हिला के नहीं धोएंगे तो उसके नीचे खुश्क रह जाएगा, ठीक है। और इसी तरह जो मर्दाना अज़ा हैं उनके जो नीचे की जोड़ हैं और उनको वैसे भी हिलाएं तो उनका जो है जगह खाली रह जाएगी या सूखी रह जाएगी। जिसके खतने ना हो तो उसकी खाल जो है वो चढ़ जाती है तो उस खाल को हटा कर नहाना, अंदर से धोए और खाल के अंदर पानी चढ़ाए। औरतों पर ख़ास ये एहतियात ज़रूरी है, औरतों की जिल्द भी ऊपर आ जाती है, उनको भी वो हटा के करना। अच्छा, इसी तरह जो बूढ़ी ख़वातीन होती हैं या बाज़ ख़वातीन होती हैं कि पिस्तान जो हैं वो ढलके हुए होते हैं तो उनके नीचे एक खुश्क जगह रह जाने का डर होता है तो पिस्तान उठा के उनको नहाना चाहिए। इसी तरह जो जोड़ है छाती का और पेट का, वहाँ जगह खुश्क रहने का डर होता है, ठीक है। इसी तरह जो ख़वातीन की ख़ास जगहें हैं उनके हर गोशे को अच्छी तरह से धोना चाहिए, और जैसे हम इस्तिंजा करते हैं इस तरह से पानी बहा देना चाहिए नहाने में भी, ठीक है। और जो वैसे ये है कि जी मतलब इन साइड नहीं धोना होता, बाहर की जो ओपन जगह है वहाँ धोना होता है। इसी तरह हैज़ और नफास से फ़ारग होकर गुस्ल करती हैं तो एक पुराना कपड़े से अंदर से जो है वो साफ़ कर लेते हैं जिल्द को, तो वो बेहतर है। माथे पर अफशा चुनी हो तो छुड़ाना ज़रूरी है, जैसे ये मतलब पहले होता था, ये फैशन में अब ये कम है, लेकिन यानी मेकअप का जैसे ये नेल पॉलिश वगैरह है तो उसको हटा के तो जिल्द पे पानी बहाना ज़रूरी है। अच्छा,
बाल में गिरा पड़ जाए तो गिरा खोल कर उस पर पानी बहाना ज़रूरी नहीं, ठीक है। किसी ज़ख्म पर पट्टी वगैरह बंदी हो कि उसके खोलने में ज़रर या हर्ज हो, या किसी जगह मर्ज़ या दर्द के सबब पानी बहना ज़रर करेगा जिससे नुकसान होगा, तो उस पूरे अज़ू का मसा कर लें, यानी उसके ऊपर कोई चीज़ चढ़ा के उस पर मसा किया जा सकता है कि ये गीला ना हो। वो डॉक्टर बताएगा कि इसको नुकसान है कि नहीं, नहा सकते हैं कि नहीं, खुद से नहीं ये डिसाइड कर चाहिए। अच्छा जी, बाज़ दफ़ा तो धोना जो है वो फ़ायदेमंद होता है, छोटा मोटा ज़ख़म तो धोने से नहाने से ठीक हो जाता है। अच्छा जी, पट्टी मौज़े हाजत से ज़्यादा न रखी जाए, जितनी को जगह पे पट्टी अब सारे बाजू पे लपेट देते हैं तो वो ज़रूरी नहीं है। अगर नहाने की हाजत हो गई है तो जितना ज़ख्मी जगह है उस पे मतलब ज़रूरत लाइक छोटी पट्टी करके उसको कवर करके तो बाकी जगह को धोना चाहिए, और उस जगह को छोड़ देंगे तो मसा कर लेंगे उसका। और अगर पट्टी जो है वो अपनी जगह जहाँ ज़रूरत है पर बंदी है, मसलन बाजू पर एक तरफ ज़ख्म है और पट्टी बांधने के लिए बाजू की इतनी सारी गोलाई पर होना उसका ज़रूरी है, तो उसके नीचे बदन का वो हिस्सा भी आएगा जिसे पानी ज़रर नहीं करता। तो अगर खोलना मुमकिन हो, खोल कर उसी हिस्से को धोना फ़र्ज है। और अगर नामुमकिन हो, अगरचे यूं ही के खोल कर फिर वैसी ना बांध सकेगा और इसमें ज़रर का अंदेशा है, तो सारी पट्टी पर मसा कर ले काफ़ी है। बदन का वो अच्छा हिस्सा भी धोने से माफ़ हो जाएगा, यानी वो पट्टी अगर गोलाई में है तो फिर हम उसको ना भी धोएं तो गुजारा हो जाएगा। ज़ुकाम है या आंखें दुख रही हैं, या ये गुमाने सही हो कि आपका पक्का ख्याल है कि अगर मैं नहाया तो बुखार हो जाएगा या बुखार तेज़ हो जाएगा, ठीक है, या और भी सेहत ख़राब होगी, तो फिर सिर ना धोए, बाकी जिस्म धो ले, और उस गुस्ल को दोबारा करने की भी ज़रूरत नहीं है। पकाने वाले के नाखून में आटा, लिखने वाले के नाखून वगैरह पर स्याही का जो दाग सा होता है, आम लोगों के लिए मक्खी मच्छर की बीट अगर लगी हो तो गुस्ल हो जाएगा। हाँ, बाद मालूम होने के जुदा करना और इस जगह को धोना ज़रूरी है, यानी पहले नहीं किया था, पता चला कि ये नाखून में आटा बांधा हुआ है तो उसको आटे को निकाल दिया और उसके बाद उसको एक दफ़ा धो लें, तो ये उसी गुस्ल का हिस्सा बन जाएगा और ये आपका गुस्ल मुकम्मल हो जाएगा। लेकिन ये करना ज़रूरी है, उसको इग्नोर नहीं करना चाहिए। तो ये वो चीज़ें हैं कि हम इसमें कोताही करते हैं, और ये नेक्स्ट जो चीज़ें आ रही हैं ये मुस्तहब हैं, सुन्नत हैं, इनका सवाब है, ठीक है। वज़ू ऊपर वाली चीज़ों से ही हो जाएगा गुस्ल, और उसमें वज़ू ऑटोमेटिकली हो जाता है, लेकिन ये चीज़ें जो हैं ये भी ज़रूरी हैं और बेहतर हैं और हमें बीमारियों से भी बचाती हैं, और जो सही तरह से वज़ू करता है बंदा, अल्लाह ताला उसको फालज से महफूज फरमाते हैं। गुस्ल की नीयत करके पहले दोनों हाथ गिट्टों तक 3 मरतबा धोए, यानी पहले नीयत हो गई, फिर गिट्टों तक हाथ धोना हो गया, फिर इस्तिंजा धोए, इस्तिंजा करें, ठीक है, चाहे आपको हाजत है या नजासत है या नहीं है। फिर बदन पर जहाँ कहीं नजासत हो उसको पहले साफ़ करें। नमाज की तरह का वज़ू करे मगर पाँव ना धोए। हाँ, अगर चौकी या तख्ते या पत्थर पर नहाए तो पाँव भी धो ले। फिर बदन पर तेल की तरह पानी चुपड़ ले, खुसूसन झाड़े में, ठीक है। इस तरह नहाने से आपको ठंड नहीं लगेगी कभी भी, और जितने ठंडे पानी से भी नहाएंगे तो इंशाल्लाह आपको मसला नहीं होगा। और फिर ये भी है कि ये फालज से भी बचाव का एक फजीलत सुनी मैंने। 3 मरतबा दाएं कंधे पर पानी डाले, फिर बाएं कंधे पर 3 बार पानी डाले, सर पर और तमाम बदन पर 3 बार, फिर गुस्ल की जगह से अलग हो जाए। अब ये नहीं है कि जी ये पानी के 3 डोंगे फेंक दिए, उसका मतलब ये है कि मतलब पानी फेंक के मलना भी है, और अच्छी तरह से मतलब जैसे नहाते हैं, और ये है कि ये तरतीब है। जहाँ गुस्ल हो कर रहा है, अगर वज़ू करने में पानी नहीं धोए तो उससे अलग हो के तो अब पानी पाँव जो है वो धो ले। नहाने में किबले की तरफ मुंह ना हो तो बेहतर है, ये किबले का एहतराम है। तमाम बदन पर हाथ फेरे और मले, और ऐसी जगह नहाए कि कोई ना देखे। अगर ये ना हो सके तो नाव से घुटने तक के अज़ा का सतर ज़रूरी है। अगर छत नहीं है या कहीं ओपन नहा रहे हैं
تو ناف سے لے کے گھٹنے تک جو ہے وہ سطر کی حفاظت کرنا ضروری ہے۔ اگر اتنا بھی ممکن نہ ہو تو پھر تیمم کر لے، نہائے نہ، ٹھیک ہے۔ کسی قسم کا کلام نہ کرے، نہاتے ہوئے بولے نہ کوئی دعا پڑھے۔ بعض لوگ پڑھتے ہوئے جو ہے کلمہ پڑھنا شروع کر دیتے ہیں۔ بعد نہانے کے رومال سے بدن پونچھ ڈالے تو حرج نہیں، یعنی تولیہ استعمال کرنے میں کوئی ضرورت حرج نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کپڑا استعمال کیا بھی ہے اور نہیں بھی کیا۔ اگر غسل خانے کی چھت نہ ہو یا ننگے بدن نہائے، بشرطے کہ موضوع احتیاط ہو، یعنی جگہ احتیاط کی ہو، تو کوئی حرج نہیں۔ ہاں، عورتوں کو بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے اور عورتوں کو بیٹھ کر نہانا بہتر ہے۔ بعد نہانے کے فوراً کپڑے پہن لے اور وضو کے سنن اور مستحبات، یعنی سنتیں اور مستحبات، غسل کے یہ سنتیں اور مستحبات ہیں، مگر سطر کھلا ہو تو قبلے کو منہ کرنا نہیں چاہیے، جو کہ وضو میں ہم کرتے ہیں، اور تہبند باندھے ہو تو حرج نہیں، پھر آپ قبلے کی طرف منہ کر کے بھی نہا سکتے ہیں۔ اگر بہتے پانی مثلا دریا یا نہر میں نہایا تو تھوڑی دیر اس میں رکنے سے 3 بار دھونے اور ترتیب اور وضو یہ سب سنتیں ادا ہو گئیں۔ اس کے بعد اس کی بھی ضرورت نہیں کہ اعضاء کو 3 بار حرکت دے اور تلاب وغیرہ۔ ٹھہرے پانی میں نہایا تو اعضاء کو 3 بار حرکت دینے یا جگہ بدلنے سے یہ 3 بار، تسلیس کا مطلب ہے 3، یعنی 3 بار دھونے کی سنت ادا ہو جائے گی۔ بارش میں می میں کھڑا ہو گیا تو یہ بہتے پانی میں کھڑے ہونے کے حکم میں ہے۔ بہتے پانی میں وضو کیا تو وہی تھوڑی دیر اس میں وضو کو رہنے دینا، اور ٹھہرے پانی میں حرکت دینا 3 بار دھونے کے قائم مقام ہے، یعنی ہر جگہ پانی خود ہی پہنچ جاتا ہے۔ پھر سب کے لیے غسل یا وضو میں پانی کی ایک مقدار معین نہیں، جس طرح عوام میں مشہور ہے، محض باطل ہے۔ ایک لمبا چوڑا، دوسرا دبلا پتلا، ایک کے تمام اعضاء پر بال، دوسرے کا بدن صاف، ایک کی گھنی داڑھی والا ہے، دوسرا جو ہے اس کی داڑھی نہیں ہے، ایک کے سر پر بڑے بڑے بال ہیں، دوسرے کا سر مڑا ہوا ہے، اس طرح کے بہت سارے ڈیفرنس ہو سکتے ہیں۔ تو ایک یہ کہ جی 1 من پانی سے نہانا ہے، اتنے پانی سے نہانا ہے، وہ نہیں ہے، لیکن پانی ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ عورت کو حمام میں جانا مکروہ ہے، جو پبلک بات ہوتے ہیں، جیسے یہ جو اب آج کل ہمارے ہاں جیسے سوئمنگ پول کا رواج ہے، ایسے پرانے زمانے میں حمام ہوتے تھے۔ مرد جا سکتا ہے، مگر اس کو بھی وہاں ننگے نہیں نہانا چاہیے اپنے، یہ جو اب کچھے پہن کے ہم ران تک کا کچھا ہوتا ہے وہ مناسب نہیں ہے۔ کچھے جو ہیں وہ ناف سے لے کے گھٹنے کو کور کر رہے ہوں، پھر مرد جو ہیں وہاں نہا سکتے ہیں۔ بغیر ضرورت صبح صبح حمام کو نہیں جائے کہ اس سے عام لوگوں میں ایک مخفی کام کا جو ہے وہ ظاہر کرنا ہے، اور وہ پسندیدہ چیز نہیں ہے۔ اب آگے جو ہم چیزیں ڈسکس کر رہے ہیں یہ وہ چیزیں ہیں کہ جن سے غسل فرض ہو جاتا ہے۔ اب ہمارے ہاں نہ ہم اپنے بچوں کو بتاتے ہیں، نہ خواتین کو پتہ ہوتا ہے، تو وہ پاکی نہ پاکی کے مسائل جو ہے وہ اس کے اندر ہی ہمارے جو ہیں اسی شرما شرمی میں رہ جاتے ہیں۔ باقی معاشرے میں شرم جو ہے وہ ختم ہوتی جا رہی ہے، اکٹھے بیٹھ کے ہم موویز دیکھ لیتے ہیں، لیکن یہ جو مسائل ہیں ان کو سیکھنے میں ہمیں شرم بھی آتی ہے، اور ہم اس کو برا بھی سمجھتے ہیں کہ جی یہ کیا باتیں کر رہے ہیں۔ تو اس کو ذرا کھلے دل سے سنیں، ہم یہ لکھا ہوا ہی اس لیے پڑھتے ہیں کہ جی اس میں ذرا لوگوں کے علم میں ہو، یہ بہت بڑے عالم ہیں، انہوں نے لکھا ہوا ہے، ہم وہاں سے آپ کے لیے یہ کمپوز کرتے ہیں۔ غسل کن چیزوں سے فرض ہوتا ہے؟ منی کا اپنی جگہ سے شہوت کے ساتھ جدا ہو کر جو مردانہ جسم کا خاص حصہ ہے وہاں سے باہر نکل جانا سبب فرضیت غسل ہے، یعنی اگر منی اپنی جگہ سے علیحدہ ہو گئی، اس کے بعد وہ باہر بھی نکل آئی، تو یہ غسل کا فرض ہونے کا ایک حصہ ہے۔ یہ پہلا مسئلہ، پہلا پوائنٹ ہے، ٹھیک ہے۔ دوسرا پوائنٹ جو ہے وہ یہ آگے آ رہا ہے۔ یہ پھر پہلے پوائنٹ کی مزید وضاحت کے لیے کیس اسٹڈی ہے کہ یہ کیس ہو تو کیا ہے، یہ کیس ہو تو کیا ہے۔ اچھا، اگر شہوت کے ساتھ اپنی جگہ سے جدا نہ ہوئی بلکہ کوئی بوجھ اٹھایا یا گرا کہیں سے، تو اس میں منی جو ہے وہ نکل آئی، تو اس سے نہانا فرض نہیں ہوگا، اس سے وضو البتہ ٹوٹ جائے گا۔
اگر اپنی جگہ سے اپنے پوائنٹ سے شہوت کے ساتھ منی جو ہے وہ ایک خاص جگہ پہ جمع ہوتی ہے، وہاں سے جب وہ کہہ لو کہ جدا ہوتی ہے تو مرد کو پتہ چل جاتا ہے، مگر اس شخص نے اپنے آلہ کو زور سے پکڑ لیا کہ باہر نہیں نکل سکی، پھر جب شہوت جاتی رہی تو پھر چھوڑ دیا، اب منی باہر ہوئی، اگرچہ اب باہر نکلنا شہوت سے نہیں ہے، مگر چونکہ اپنی جگہ سے شہوت کے ساتھ جدا ہوئی لہذا غسل واجب ہوا، اسی پر عمل ہوگا۔ یعنی دو چیزیں ہیں، شہوت کے ساتھ جدا ہوگی اور عضو سے باہر نکلے گی، یہ دو چیزیں پوری ہو جائیں گی تو جدا ہونا شہوت کے ساتھ ہے، اگر بغیر شہوت کے جدا ہوئی پھر بھی غسل نہیں ہے، اگر شہوت کے ساتھ جدا ہوئی باہر نہیں نکلی پھر بھی غسل فرض نہیں ہے، ٹھیک ہے، لیکن جب باہر نکلے گی پھر فرض ہو جائے گا۔ تو اگر منی کچھ نکلی اور پیشاب وغیرہ کرنے سے پہلے یا سونے سے پہلے یا 40 قدم چلنے سے نہا لیا اور نماز پڑھ لی، اب 40 قدم چلنے پر بھی باہر نہیں نکلی، ٹھیک ہے، اب اگر اس کے بعد منی خارج ہوئی تو غسل کرے کہ یہ اس منی کا حصہ ہے جو اپنی جگہ سے محل شہوت کے ساتھ جدا ہوئی تھی، اور پہلے جو نماز پڑھی تھی وہ ہو گئی کیونکہ وہ 40 قدم چلا تو اگر نکلنی ہوتی تو نکل جاتی، تو اب نماز کی جو ہے وہ دہرانے کی ضرورت نہیں ہے، اگر 40 قدم چلنے یا پیشاب کرنے یا سونے کے بعد غسل کیا پھر منی بلا شہوت نکلی تو پھر غسل کرنا بھی ضروری نہیں ہے، یہ پہلی کا باقی حصہ نہیں ہے، یہ نئی جو ہے وہ نکلی ہے۔ اگر منی پتلی پڑ گئی کہ پیشاب کے وقت یا ویسے ہی کچھ قطرے بلا شہوت نکل آئیں تو غسل واجب نہیں، البتہ وضو ٹوٹ جائے گا، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، آگے ہے یہ احتلام سے متعلق، یہ بہت سارے جو نوجوان ہیں ان کو ان مسائل کا علم نہیں ہوتا۔ احتلام یعنی سوتے سے اٹھا اور بدن یا کپڑے پر تری پائی گئی، یعنی وہ گیلا ہے اور اس تری کو سمجھا کہ جی یہ منی کی ایکچولی کہہ لیں کہ 3 قسمیں ہوتی ہیں، ایک منی ہوتی ہے، ایک مزی ہوتی ہے اور ایک مدی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، تو منی مزی اور ودی، تو یہ نہ منی ہے نہ یہ مزی ہے تو یقین ہے یا احتمال ہو تو غسل واجب ہے، اگر تو پتہ چلے کہ جی یہ منی ہے یا مزی ہے تو پھر غسل واجب ہے، اگر یہ یقین ہے کہ یہ نہ منی ہے نہ مزی ہے بلکہ پسینہ ہے، پیشاب ہے یا ودی ہے، جو قطرہ سا نکل آتا ہے ہلکا سبھی بندہ جو ہے وہ ایکسائٹیڈ ہوتا ہے تو وہ ودی ہوتی ہے، یا یہ کوئی اور چیز ہے، اگرچہ احتلام یاد ہو اور یہ بھی یاد ہو کہ مطلب لذت انزال جو ہوتی ہے جب ریلیز ہوتا ہے تو اس میں جو لذت ہوتی ہے وہ بھی ذہن میں ہے، اور یہ بھی یاد ہے کہ یہ احتلام ہوا تھا اور وہ گیلی جگہ بھی ہے لیکن یہ لگتا ہے کہ یہ منی نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو پھر غسل واجب نہیں ہے۔ اگر منی نہ ہونے پر یقین کرتا ہے اور مزی کا شک ہے تو یعنی یہ منی سے مطلب 3 انہوں نے پوائنٹ بنا دیے، ایک منی ہے، ایک مزی ہے اور ایک ودی ہے، تو اگر منی کا تو یہ یقین ہے کہ منی نہیں ہے لیکن مزی کا شک ہے کہ یہ مزی ہے، تو اگر خواب میں احتلام ہونا یاد نہیں تو غسل نہیں، اگر خواب میں یہ یاد ہو کہ یہ احتلام ہوا تھا اور لذت بھی یاد ہو تو پھر مزی کے شک پر بھی غسل کر لینا بہتر ہے۔ اگر احتلام یاد ہے مگر اس کا کوئی اثر کپڑے وغیرہ پر نہیں، یعنی کوئی داغ بھی نہیں ہے، گیلا بھی نہیں ہے، تو پھر غسل کرنا واجب نہیں ہے۔ اچھا جی، اب ہم تھوڑا سا اور اس کو ایکسپلین کرتے ہیں۔ اگر سونے سے پہلے شہوت تھی، پہلے سے ہی بندے کو شہوت تھی، آلہ قائم تھا، اب جاگا اور اس کا اثر پایا مزی ہونا، یعنی یہ دیکھا کہ جی داغ سا ہے، اب لگا کہ یہ مزی ہے، مطلب زیادہ خیال یہ ہے کہ مزی ہے، اور یہ یاد نہیں ہے کہ احتلام مطلب نہ تو برا خواب دیکھا اور نہ مطلب جو ہے نا لذت انزال یاد ہے، تو پھر غسل واجب نہیں جب تک اس کے منی ہونے کا یعنی مزی ہوگی تو پھر غسل واجب نہیں، اگر وہ لگے کہ جی یہ داغ یا یہ چیز جو ہے
یہ منی ہے تو پھر غسل کرنا ضروری ہے۔ اگر سونے سے پہلے شہوت ہی نہ تھی یا تھی مگر سونے سے قبل دب چکی تھی اور جو خارج ہوا تھا وہ صاف کر چکا تھا تو منی کے ظن غالب کی ضرورت نہیں، بلکہ اگر صرف خیال ہی ہے احتمال منی سے ہی غسل واجب ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، یہ مسئلہ جو ہے وہ بہت دفعہ ہوتا ہے بچوں کے ساتھ اور اس سے وہ خیال نہیں کرتے، اس کا ضرور خیال رکھنا چاہیے۔ اس کو بار بار سن لیں، پڑھ لیں، اچھی طرح سے سمجھ لیں، نہ ہو تو قریبی عالم سے رجوع کریں اور اس کو ایکسپلین کروا لیں، اور بہتر ہے کہ اس پہ احتیاط کی جائے۔ ناپاک رہنے کی بہت سی پرابلمز ہیں اور ہماری نماز بھی نہیں ہوتی اور بے برکتی بھی ہوتی ہے۔ اچھا جی، بیماری وغیرہ سے غش آیا یا نشہ میں بے ہوش ہوا، ہوش آنے کے بعد کپڑے یا بدن پر مزی ملی تو وضو واجب ہو جائے گا، غسل نہیں، کیونکہ بے ہوش تھا۔ اور سونے کے بعد ایسا دیکھا تو غسل واجب ہے، مگر اسی شرط پر کہ سونے سے پہلے شہوت نہیں تھی، سونے میں ہی جو کچھ ہوا وہ ہوا۔ کسی کو خواب ہوا اور منی باہر نہ نکلی تھی کہ آنکھ کھل گئی اور اللہ کو پکڑ لیا کہ منی باہر نہ ہو، پھر جب تندی جاتی رہی، یعنی جو کہہ لیں کہ اللہ کا قائم ہونا ہے وہ ختم ہو گیا، تو پھر چھوڑ دیا۔ اب اس کے بعد اگر منی نکلے گی تو غسل واجب ہو جائے گا، نہیں نکلے گی تو غسل واجب نہیں ہوگا۔ نماز میں شہوت تھی اور لگا کہ منی اترتی ہوئی معلوم ہوئی مگر ابھی نکلی نہیں تھی تو نماز پوری کر لی، اب خارج ہوئی تو غسل واجب ہوگا۔ اگر نماز مکمل ہو گئی ہے تو نماز ہو جائے گی، کیونکہ اس نماز تو پاک حالت میں ہو گئی نا۔ کھڑے تھے یا بیٹھے تھے یا چلتے ہوئے سو گیا، آنکھ کھلی تو مزی پائی، غسل واجب ہو گیا۔ رات کو احتلام ہوا، جاگا تو کوئی اثر نہ پایا، وضو کر کے نماز پڑھ لی، اب اس کے بعد منی نکلی، غسل اب واجب ہوا اور وہ نماز ہو گئی، یعنی پہلے پاک ہی تھا۔ میں نے بتایا کہ دو پوائنٹس ہیں، ایک یہ ہے کہ منی کا اپنی جگہ سے شہوت کے ساتھ جدا ہونا، دوسرا ہے منی کا باہر نکلنا۔ ٹھیک ہے، عورتوں کو بھی احتلام ہوتا ہے اور ان کے بھی مسائل ہیں۔ عورتوں کو خواب ہو تو جب تک منی فرج داخل سے نہ نکلے، دو پوائنٹس ہوتے ہیں خواتین کے، ایک ان سائڈ کور ہوتا ہے، ایک آؤٹ سائڈ کور ہوتا ہے۔ جو ان سائڈ کور ہے اس کو فرج داخل کہتے ہیں، جو آؤٹ سائڈ کور ہے جو اوپر لپس سے ہوتے ہیں وہ فرج کہہ لیں کہ خارج ہوتا ہے، باہر کا جو ہے۔ تو فرج داخل سے اگر نکل آئی تو فرج خارج سے اگر نہیں بھی نکلی، باہر کے لپس سے باہر نہیں بھی نکلی تو غسل واجب ہو جائے گا۔ مرد عورت ایک چارپائی پر سوئے، بعد بیداری بستر پر منی پائی گئی اور ان میں سے ہر ایک احتلام کا منکر ہے، کہنا مجھے نہیں ہوا، وہ کہتا مجھے نہیں ہوا۔ احتیاط یہ ہے کہ دونوں ہی غسل کریں اور یہ صحیح ہے۔ لڑکا جو ہے وہ بالغ ہو گیا، احتلام کے ساتھ ہوا اور اس پر غسل واجب ہے۔ ان تینوں وجوہات سے جس پر نہانا فرض ہوا اس کو جنب کہتے ہیں اور ان اسباب کو جنابت کہتے ہیں۔ حیض سے فارغ ہونا، ہم نے پیچھے تین چیزیں پڑھی ہیں، ٹھیک ہے، اب یہ چوتھا ہے، حیض سے فارغ ہونے سے بھی غسل ہو جاتا ہے، اور نفاس کا ختم ہونا جو ہے یہ بھی۔ حیض جو ہے وہ کہہ لیں کہ ماہانہ ہوتا ہے جو خواتین کا، اور نفاس بچے کی پیدائش کے بعد، جب جس کو ہم یہاں کہتے ہیں نا چھلا نہانا، یہ وہ ہے۔ تو اس کے بھی مسائل ہیں، وہ بھی ہم تھوڑا سا ڈسکس کر لیتے ہیں۔ بچہ پیدا ہوا اور خون بالکل نہ آیا تو صحیح یہ ہے کہ غسل واجب ہے۔ حیض و نفاس کی کافی تفصیل انشاءاللہ حیض کے بیان میں آئے گی۔ کافی مرد یا عورت جنب یا حیض و نفاس والی کافرہ عورت اب مسلمان ہوئی، اگرچہ اسلام سے پہلے حیض و نفاس سے فراغت ہو چکی، صحیح یہ ہے کہ ان پر غسل واجب ہے۔ اگر اسلام لانے سے پہلے غسل کر چکے ہوں یا کسی طرح تمام بدن پانی بہہ گیا ہو تو صرف ناک میں نرم بانسے تک جو ناک ہلانے سے ہلتی ہے پانی چڑھانا کافی ہوگا، کہ یہی وہ چیز ہے جو کفار سے ادا نہیں ہوتی۔
یہ صرف مسلمان کر سکتے ہیں۔ پانی کے بڑے بڑے گھونٹ پینے سے کلی کا فرض ادا ہو جاتا ہے، اور اگر یہ بھی باقی رہ گیا ہو تو اسے بھی بجا لیں۔ غرض جتنے اعضاء کا دھلنا غسل میں فرض ہے جماع وغیرہ اسباب کے بعد، اگر وہ سب بحالت کفر ہی دھل چکے تھے تو بعد اسلام اعادہ غسل ضروری نہیں، ورنہ جتنا حصہ باقی ہو اتنے کا دھو لینا فرض ہے۔ اور مستحب تو یہ ہے کہ بعد اسلام پورا غسل کر لے، مسلمان ہوا تو ایک دفعہ نہا لے، کفر کی جو نحوستیں ہیں وہ دھل جائیں۔ مسلمان میت کو نہلانا مسلمانوں پر فرض کفایہ ہے، اگر ایک نے نہلا دیا تو سب کی سر سے یہ فرض اتر گیا، اگر کسی نے نہیں نہلایا تو سب ارد گرد جو مسلمان ہیں وہ گناہ گار ہوں گے۔ پانی میں مسلمان کا مردہ ملا، اس کا بھی نہلانا فرض ہے، پھر اگر نکالنے والے نے غسل کے ارادے سے نکالتے وقت اس کو غوطہ دے دیا تو غسل ہو گیا، ورنہ اب نہلائیں۔ جمعہ، عید، بقرعید، عرفہ کے دن اور احرام باندھتے وقت نہانا سنت ہے، اور وقوف عرفات، وقوف مزدلفہ اور حاضری حرم و حاضری سرکار اعظم، طواف، دخول منا اور جمروں پر کنکریاں مارنے کے لیے 3 دن، اور شب برات اور شب قدر اور عرفہ کی رات اور مجلس میلاد شریف اور دیگر مجالس خیر کی حاضری کے لیے مردہ نہلانے کے بعد اور مجنون کو جنون جانے کے بعد۔ یہ وہ پوائنٹس ہیں جہاں نہانا جو ہے وہ بہتر ہے۔ فاقے کے بعد نشہ جاتے رہنے کے بعد، اور گناہ سے توبہ کرنے اور نیا کپڑا پہننے کے لیے، اور سفر سے آنے والے کے لیے استحاضہ کا خون بند ہونے کے بعد، نماز کسوف اور خسوف اور استسقاء یہ اسپیشل نمازیں ہیں، ٹھیک ہے، اور خوف و تاریکی اور سخت آندھی کے لیے، اور بدن پر نجاست لگی اور یہ معلوم نہ ہوا کہ کس جگہ ہے، ان سب کے لیے غسل مستحب ہے۔ یعنی یہ مسئلہ کیس 24 میں جتنے یہ پوائنٹس ڈسکس ہوئے ہیں، ان سب پوائنٹس پر نہانا جو ہے وہ باعث ثواب ہے اور بہتر ہے۔ حج کرنے والے پر 10ویں ذی الحج کو 5 غسل ہیں، یعنی عید والے دن جو حج کر رہا ہو وہ 5 دفعہ نہائے گا۔ کس کس موقع پر؟ وقوف مزدلفہ پر، ٹھیک ہے، وہ رات وہاں گزارتے ہیں تو مزدلفہ میں وہ نہا سکتا ہے۔ دخول منا، جب منا میں داخل ہوا تو وہاں نہا سکتا ہے، نہانا چاہیے۔ جمرہ پر کنکریاں مارنا، جب کنکریاں مار لیں تو اس کے بعد پھر مکہ میں داخل ہونا ہے تو مکہ میں داخل ہو کے نہا لے پہلے۔ طواف، جب کہ یہ 3 پچھلی باتیں بھی 10ویں ہی کو کرے اور جمعہ کا دن ہے تو غسل جمعہ بھی، یعنی یوں ہی اگر عرفہ یا عید جمعہ کے دن پڑے تو یہاں والوں پر 2 غسل ہوں گے، 2 دفعہ، یعنی یہ 5 غسل بن جاتے ہیں۔ جس پر چند غسل ہوں، سب کی نیت سے ایک غسل کر لیا، سب ادا ہو گئے، سب کا ثواب ملے گا۔ عورت ناپاک ہوئی اور ابھی غسل نہیں کیا تھا کہ حیض شروع ہو گیا تو چاہے اب نہا لے یا حیض ختم ہونے کے بعد، اس کو فرق نہیں پڑے گا، وہ پاک نہیں ہوگی جب تک حیض ختم نہیں ہوتا۔ کوئی ناپاک تھا، جمعہ یا عید کے دن غسل جنابت کیا اور جمعہ اور عید وغیرہ کی نیت بھی کر لی تو سب ادا ہو گیا۔ اگر اسی غسل سے جمعہ اور عید کی نماز ادا کر لے تو عید اور جمعہ کے حصے کا بھی نہایا گیا۔ عورت کو نہانے یا وضو کے لیے پانی مول لینا پڑے تو اس کی قیمت شوہر کے ذمہ ہے، بشرطے کہ غسل اور وضو واجب ہوں یا بدن سے میل دور کرنے کے لیے نہائے۔ جس پر غسل واجب ہے اسے چاہیے کہ نہانے میں تاخیر نہ کرے۔ حدیث میں ہے جس گھر میں ناپاک ہو، جنب ہو، اس میں رحمت کے فرشتے نہیں آتے، اور اگر اتنی دیر کر چکا کہ نماز کا آخر وقت آ گیا تو اب فوراً نہانا فرض ہے، اب تاخیر کرے گا تو گناہ گار ہوگا۔ اور کھانا کھانا یا عورت سے جماع کرنا چاہتا ہے تو وضو کر لے یا کم از کم ہاتھ منہ دھو لے، کلی کر لے، اور اگر ویسے ہی کھا پی لیا تو گناہ نہیں مگر مکروہ ہے اور محتاجی لاتا ہے، اور بے نہائے یا بے وضو کیے جماع کر لیا تو بھی کچھ گناہ نہیں مگر جس کو احتلام ہوا بے نہائے اس کو عورت کے پاس جانا نہیں چاہیے، یہ بیماریوں کی وجہ بن سکتا ہے۔ رمضان میں اگر رات کو ناپاک ہوا تو بہتر یہی ہے کہ قبل طلوع فجر نہا لے کہ روزے کا ہر حصہ
नापाकी से खाली हो। अगर नहीं नहाया तो भी रोज़े में कुछ नुकसान नहीं, मगर मुनासिब ये है कि गरारे या गरगरा उर्दू में बोलते हैं, और नाक में जड़ तक पानी चढ़ाना, ये दो काम तुलुए फजर से पहले कर ले कि फिर रोज़े में नहीं हो सकेंगे। और अगर नहाने में इतनी तखीर की कि दिन निकल आया और नमाज कज़ा कर दी तो ये और दिनों में भी गुनाह है और रमज़ान में ज़्यादा गुनाह है। जिसको नहाने की ज़रूरत हो उसको मस्जिद में जाना, तवाफ़ करना, कुरान मजीद छूना, अगरचे उसका सादा हाशिया या जिल्द या जो ऊपर कवर होता है वो छुए, या बेछुए देख कर ज़बानी पढ़ना, ठीक है, या किसी आयत का लिखना या आयत का तवीज़ लिखना या ऐसा तवीज़ छूना या ऐसी अंगूठी छूना या पहनना जैसे मुकत्तियात की अंगूठी हराम है। अगर अजीम जुज़दान में हो, अगर कुरान अजीम जुज़दान में हो तो जुज़दान पर हाथ लगाने में हर्ज नहीं। यूं ही रुमाल वगैरह किसी ऐसे कपड़े से पकड़ना जो अपना अपना ताबे हो ना कुरान मजीद का तो जायज़ है। कुर्ते की आस्तीन दुपट्टे के आंचल से यहाँ तक कि चादर का एक कोना उसके मोंडे पर है और दूसरे कोने से छूना हराम है। यानी आप वैसे सिर्फ हाथ रुमाल जैसे होता है ना, रुमाल से पकड़ के तो वो एक जगह से उठा के दूसरी जगह पे रखा जा सकता है बगैर वज़ू के या बगैर गुस्ल के, लेकिन वो ना तो कुरान शरीफ पे जैसे वो कपड़ा चढ़ा हुआ होता है कि वो कुरान मजीद की साथ उसका हिस्सा है, और आपने जो कपड़े पहने हुए हैं या आपके कंधे पर है या आपके सर पर है तो वो आपका हिस्सा है, तो वो आप ना पाक हैं और कुरान शरीफ पाक है, वो दो अलग-अलग चीज़ें हैं। तो ऐसी चीज़ के जो ना कुरान पाक का हिस्सा है यानी उसके फिज़ीक का फिज़िकल हिस्सा है ना आपका हिस्सा है, उससे पकड़ के उठा के रखा जा सकता है। अगर कुरान मजीद की आयत दुआ की नीयत से या तबर्रक के लिए जैसे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अदाए शुक्र को अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन या ख़बर परेशान पर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कहा, या बनीयत सना पूरी सूरह फातिहा या आयतुल कुर्सी या सूरह हशर की पिछली 3 आयतें के वल्लाहुल्लज़ी से आखिर तक पढ़ ली, सब सूरतों में कुरान की नीयत ना हो तो कुछ हर्ज नहीं। यूं ही तीनों कुल बिला लफ्ज़ कुल बनीयत सना पढ़ सकता है और लफ्ज़ कुल के साथ नहीं पढ़ सकता, अगरचे बनीयत सना ही हों कि इस सूरत में इनका कुरान होना मुतय्यन है, नीयत को कुछ दखल नहीं है। ये नीयत से कुरान सिर्फ हल नहीं होगा मसला। तो कुरान शरीफ के जो अल्फाज हैं उनको कुरान की नीयत से नहीं पढ़ सकता, दुआ की नीयत से कुछ दुआएं हैं तो वो पढ़ सकते हैं। बेवज़ू को कुरान मजीद या उसकी किसी आयत का छूना हराम है, बग़ैर छुए ज़बानी याद करके पढ़े तो कोई हर्ज नहीं। रुपया पर आयत लिखी हो तो इन सब को यानी बेवज़ू और जुम्ब और हैज़ नफास वाली को इसका छूना हराम है। अगर थैली में हो तो थैली उठाना जायज़ है। यूं ही जिस बर्तन या गिलास पर सूरत या आयत लिखी हो उसका छूना भी उनको हराम है और इसका इस्तेमाल सबको मकरूह, मगर जबकि ख़ास बनीयत शिफा हो। कुरान का तर्जमा फ़ारसी या उर्दू या किसी और ज़बान में हो उसका भी छूना और पढ़ने में कुरान मजीद का सा ही हुक्म है, वैसे ही एहतराम करना चाहिए। कुरान मजीद देखने में इन सब पर कुछ हर्ज नहीं, अगरचे हरूफ पर नज़र पड़े और अल्फाज समझ में आएँ और ख़्याल में पढ़ते जाएँ, यानी सुनने में मसला कोई नहीं। इन सब को फ़िक़्ह और तफसीर हदीस की किताबों का छूना मकरूह है। अगर इनको किसी कपड़े से छुआ अगरचे इसको पहने या उड़े हुए हो तो हर्ज नहीं, मगर आयत की जगह पर इन किताबों को हाथ रखना हराम है। इन सब को तौरात ज़बूर इंजील को पढ़ना छूना मकरूह है। दुरूद शरीफ और यानी नापाक बंदे की बात हो रही है, दुरूद शरीफ और दुआओं के पढ़ने में इन्हें हर्ज नहीं, मगर बेहतर यह है कि वुज़ू या कुल्ली करके पढ़ें। इन सबको अज़ान का जवाब देना जायज़ है। मसहफ़ शरीफ अगर ऐसा हो जाए कि पढ़ने के काम में ना आए तो उसे कफना कर लहद खोद कर ऐसी जगह दफन कर दें जहाँ पाँव पड़ने का एहतमाल ना हो। काफर को जो मसहफ़ होता है उसे छूने ना दिया जाए, बल्कि मुतलकन हरूफ उससे बचाएं। कुरान सब किताबों के ऊपर रखें, फिर तफसीर, फिर हदीस, फिर बाकी दीनियात अला हस्ब मुराद। किताब पर कोई दूसरी चीज़ ना रखी जाए, हत्ता कि कलम दुआत, हत्ता कि वो संदूक जिसमें किताब हो इस पर कोई चीज़ ना रखी जाए।
مسائل دینیات کے اوراق میں پڑیا باندھنا، جس دسترخوان پر شعر وغیرہ کچھ تحریر ہو اس کو کام میں لانا، یا بچھونے پر کچھ لکھا ہو اس کا استعمال منع ہے۔ یہ ہمارے غسل کے مسائل جو ہیں وہ الحمدللہ ہم نے ڈسکس کیے۔ امید ہے آپ کے لیے یہ یوزفل ہوں گے۔ اللہ آپ کو، مجھے، ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور دین سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ ایک جو وجہ ہے غسل واجب ہونے کی، یہ اب ہم ڈسکس کر رہے ہیں۔ حشفہ یعنی جو ہم مردانہ اعضا ہے، اس کا جو سر ہوتا ہے جس کو سپاری بھی کہتے ہیں، اس کا عورت کے آگے یا پیچھے یا مرد کے پیچھے داخل ہونا دونوں پر غسل واجب کرتا ہے، شہوت کے ساتھ ہو یا بغیر شہوت کے۔ یعنی یہ ہر صورت میں یہ اگر داخل ہو جائے اتنا حصہ تو اس سے غسل واجب ہو جاتا ہے۔ اس میں یہ شرط نہیں ہے کہ آپ ریلیز ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے، بشرطے کہ دونوں مکلف ہوں، یعنی دونوں بالغ ہیں، عاقل ہیں، مسلمان ہیں۔ اگر بالغ ہے تو اس بالغ پر فرض ہے، اور نابالغ اگر کہ غسل فرض نہیں مگر غسل کا حکم دیا جائے گا کہ وہ بھی نہا لے۔ مثلا مرد بالغ ہے اور لڑکی نابالغ تو مرد پر فرض ہے، اور لڑکی نابالغہ کو بھی نہانے کا حکم ہے، اور لڑکا نابالغ ہے اور عورت بالغہ ہے تو عورت پر فرض ہے اور لڑکے کو بھی حکم دیا جائے گا، لیکن ان پہ فرض نہیں ہے۔ اگر حشفہ کاٹ ڈالا ہو یا کٹ گیا ہو کسی وجہ سے، یعنی جو سپاری ہے وہ کٹ گئی ہو، تو باقی جو عضو تناسل ہے اس میں حشفہ کی سائز جتنا وہ اگر انٹر ہو جاتا ہے تو اتنے سے غسل واجب ہو جائے گا۔ اگر چھپایا یا مردہ یا ایسی چھوٹی لڑکی سے جس کا یعنی جس کی مثل سے صحبت نہ کی جا سکتی ہو، یعنی چھوٹی لڑکی ہے اور اس کے ساتھ صحبت کی تو وطی کی، تو جب تک انزال نہ ہو غسل واجب نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا جی۔ عورت کی ران میں جماع کیا اور انزال کے بعد منی فرج میں گئی، یا کنواری سے جماع کیا اور انزال بھی ہو گیا مگر بکارت زائل نہ ہوئی، یعنی پردہ بکارت نہیں ٹوٹا، تو عورت پر غسل واجب نہیں۔ ہاں اگر عورت کا حمل رہ جائے تو اب غسل واجب ہونے کا حکم دیا جائے گا، اور وقت مجامعت سے جب تک غسل نہیں کیا تمام نمازوں کا رپیٹ بھی کیا جائے گا۔ ٹھیک ہے، وہ سمجھے تھے نابالغ ہے لیکن وہ ایکچولی بالغ تھی۔ اور پھر یہ ہے جی کہ عورت نے اپنے فرج میں انگلی یا جانور یا مردے کا ذکر، ٹھیک ہے، مطلب اپنی انگلی سے کیا یا جانور کے خاص حصے سے کیا یا کسی مردے کے حصے سے کیا، کوئی چیز ربڑ کی یا مٹی وغیرہ کی یا کوئی مطلب کوئی بھی اس طرح کی چیز جو ہے وہ جیسے انسانی عضو تناسل ہوتا ہے اس شکل کی کوئی استعمال کی، اور جب وہ انزال ہو یا نہ ہو غسل واجب، جب تک انزال نہ ہو غسل واجب نہیں ہے۔ یعنی اگر وہ چیز ہے تو جب تک انزال نہیں ہوگا واجب نہیں۔ اگر جن آدمی کی شکل بن کر آیا اور عورت سے جماع کیا تو حشفہ کے غائب ہونے ہی سے غسل واجب ہو گیا۔ آدمی کی شکل پر نہ ہو تو جب تک عورت کو انزال نہ ہو غسل واجب نہیں۔ یوں ہی اگر مرد نے پری سے جماع کیا اور وہ اس وقت انسانی شکل میں نہیں، بغیر انزال وجوب غسل نہیں ہوگا، اور شکل انسانی میں ہے تو صرف غیبت حشفہ سے ہی، یعنی حشفہ کے غائب ہونے سے ہی واجب ہو جائے گا۔ غسل جماع کے بعد عورت کے بدن سے مرد کی بقیہ منی نکلی تو اس سے غسل واجب نہیں ہوگا، البتہ وضو جاتا رہے گا۔ یہ مسائل ہیں جی ہمارے غسل کے واجب ہونے کے۔ یہ شادی شدہ لوگوں سے ریلیٹڈ زیادہ ہے، لیکن آج کل ہم ویسے بھی دیکھتے ہیں تو غسل کو ہم بہت سیریس لینا چاہیے۔ یہ پاکی کا، طہارت حاصل کرنے کا ایک مین سورس ہے اور اس کے مسائل کو سمجھنا چاہیے۔ تو یہ سیکھنے سکھانے سے، دین کا ایک مسئلہ سیکھنے سے اللہ 60 سال کی عبادت کا ثواب عطا فرماتے ہیں۔ تو یہ خود بھی سیکھیں، دوسروں کو بھی سکھائیں۔
امید ہے آپ کو یہ ویڈیو بھی پسند آئے گی، دعا کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔